Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI ki speeches ko subscribe karke bell icon par zarur click kare. Jazakallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. شیخ الحدیث حضرت مولانا ڈاکٹر عادل خان صاحب شہید رحمت اللہ علیہ کی نماز جنازہ کا اعلان جو پہلے چینل کے اوپر اپ ڈیٹ کیا گیا تھا وہ زور کے بات تھا لیکن اب جامعہ فاروقیہ کی آفیشیل جو لیٹر پیڈ ہے اس کے اوپر آ گیا ہے اور اب وہ جو نماز جنازہ ہے اس کا ٹائم تبدیل کر کے صبح 9 بجے رکھ دیا گیا ہے تو اب جو نماز جنازہ ہوگا وہ انشاءاللہ تعالیٰ کل صبح 9 بجے ہوگا اور اس کے بعد وہیں پہ ہی جامعہ کے اندر حضرت مولانا ڈاکٹر عادل خان صاحب شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تدفین بھی کی جائے گی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے درخواست ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ حضرت کے درجات کو بلند فرمائے آمین Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI ki speeches ko subscribe karke bell icon par zarur click kare. Jazakallah.